بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله واصحابه الذين اوفوا عهده. اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاهدوا في الله حق جهاده. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ملزه عن شريك في محاسنه وجوهر الحسن فيه غير منقسم. يا اكرم الخلق مالي من الوذ به سواك عند حلول الحادث العممي. ربي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. الله تبارك وتعالى جل جلاله وعم نواله واتم برهانه واعظم شانه کی حمد و ثنا اور حضور سرور کائنات مفخر موجودات زینت بزم کائنات قائد المرسلین خاتم النبیین احمد مجتبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ وبارک وسلم کے دربار گوہر بار میں ہدیہ درود و سلام عرض کرنے کے بعد نہایت ہی معزز و محتشم سامعین حضرات رب ذوالجلال کے فضل اور توفیق سے امیر المومنین خلیفۃ الرسول بلا فصل حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کی ذات گرامی کے لحاظ سے آج ہماری گفتگو کا موضوع ہے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ اور جنگ یمامہ. میری دعا ہے خالق کائنات جل جلالہ ہم سب کو قرآن و سنت کا فہم عطا فرمائے، قرآن و سنت کے بلاغ و تبلیغ اور اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور جس طرح صحابہ کرام علیہم رضوان نے ناموس نبوت پہ پیرا دیا، اللہ ہمیں بھی تحفظ ناموس رسالت کے لیے جاندار کردار ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کا جس وقت وصال مبارک ہوا، آپ اس دنیا سے تشریف لے گئے اور سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ مسند خلافت پر صحابہ کرام علیہم رضوان کے اتفاق کے ساتھ جلوہ گر ہوئے. اس وقت کئی فتنے اور کئی مسائل پیدا ہو چکے تھے اور سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہر فتنے کا مقابلہ کیا اور خالق کائنات جل جلالہ نے ان کو ہر میدان میں کامیابی عطا فرمائی. سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان حالات کا ذکر کرتی ہوئی بیان کرتی ہیں کہ لو نازل بالجبال الراسیات ما نازل علی بابی لہذا، اگر وہ مصیبتیں پکی چٹانوں پر اور پہاڑوں پر اترتی تو وہ بھی ریزہ ریزہ ہو جاتے جو مصائب سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ پہ اترے ہیں اور آپ نے اللہ کے فضل سے ان کا ڈٹ کے مقابلہ کیا. منکرین زکات کے خلاف جہاد، مرتدین کے خلاف جہاد، مدعیان نبوت کذاب جو تھے ان کے خلاف جہاد، اور یہ سارے میدان جو تھے ان پر حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کی بصیرت، فراست، شجاعت کے جو مناظر دیکھے گئے اور چشم فلک نے جو مشاہدہ کیا، تو اسے یہ بات ثابت ہوئی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنا مصلی عطا فرما دیا تھا، اور حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی تھی کہ میرے ابا جی رقیق القلب ہے، یہ نماز نہیں پڑھا سکیں گے، یہ آپ کے فراق میں روتے رہیں گے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ ان کے سوا کسی اور کو آج صحابہ کا امام مانتا ہی نہیں ہے، اللہ کے فیصلے پر یہ فیصلہ میں نے کیا ہے. تو پتہ چلا کہ وہی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تمام صحابہ میں مضبوط اعصاب والے بھی تھے، کہ جتنے بھی سخت سے سخت حالات آئے ہیں وہ ڈٹ کر انہوں نے مقابلہ کیا ہے، اور پتہ چلا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا جو اعلان تھا وہی اعلان حقیقت کے مطابق اور صاحب تھا اور اللہ کے حکم کے مطابق تھا. ہو سکتا ہے کوئی اگر ان کی جگہ کوئی دوسرا انسان ہوتا
تو یہ کردار جو حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کا ہے، ایسا کردار کسی اور کا نظر نہ آتا۔ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کو اللہ نے یہ شان دی کہ انہوں نے تمام فتنے اور جتنی بھی یوشیں تھیں ان کی سرکوبی کی، اور نئے سرے سے دین متین کو عرب کی چھاتی پر ہی نہیں پوری دنیا کے اوپر اس کو آباد فرما دیا۔ ایک تو طاہر صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وہ قول کہ پہاڑوں پہ مصائب اترتے تو وہ بھی ریزہ ریزہ ہو جاتے۔ دوسری طرف تاریخ اسلام میں مسجد نبوی شریف کے بعد جو دوسری مسجد تھی جہاں جمعہ شروع ہوا تھا مدینہ شریف سے باہر، وہ بحرین کی مسجد تھی جواسا۔ تو اس حد تک یعنی ارتداد کا زور تھا کہ اس مسجد میں نماز جمعہ پر پابندی لگ گئی تھی، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہوا اور جو لوگ محض تلوار کے در سے اسلام کا نام لینے والے تھے ان کے ارتداد کی بنیاد پر جواسا بحرین کی مسجد پر نماز جمعہ پڑھنا وہاں پہ مشکل ہو گیا۔ ایسے حالات میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا تھا کہ ابو بکر امیر المومنین کچھ وقت ہمیں مسجد تک محدود ہو جانا چاہیے، جب حالات ٹھیک ہوں گے تو پھر باہر نکل کے لوگوں سے جہاد کریں گے، ابھی تو کوئی پتہ ہی نہیں چل رہا اتنی دشمنی ہو گئی ہے۔ تو حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جھڑکی دی تھی، فرمایا عمر آج تم ڈرپوکوں والی باتیں کر رہے ہو، ہم ان حالات کے ساتھ مقابلہ کریں گے اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی دیے ہوئے جذبوں کی روشنی میں ہم فتح پائیں گے۔ اور پھر ہر جگہ مقابلہ ہوا، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیٹھ کے ساتھ دیا۔ تو پتا چلتا ہے نا وہ طاقتور عمر اور مضبوط اعصاب والے عمر ان حالات میں وہ مشورہ دے رہے ہیں کہ ہمیں کچھ وقت اب مسجد تک محدود ہو جانا چاہیے، کہ اسلام کی دوسری بڑی مسجد جو بحرین کی ہے وہاں پر مرتدین کا قبضہ ہو گیا ہے، تو اب کیسے مقابلہ کیا جائے۔ تو حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کمال یہ ہے کہ جب اسلام کی ناؤ بھنور میں ہچکولے کھا رہی تھی تو صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قیادت ہے جس نے صحابہ کو نبی علیہ السلام کے جذبوں کے تحت اتنا مضبوط بنا دیا کہ نئے سرے سے یہ ایسے ابھرے کہ ان کے نام سے حکومتیں کانپی اور دور دور تک اللہ کے فضل سے اسلام کا جھنڈا لہرانے لگا۔ مسلمہ کذاب کا مسئلہ سب سے سیریس مسئلہ تھا، یہ یمامہ کا تھا اور یمامہ نجد کے علاقے کا ایک حصہ۔ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زہری حیات میں نبی علیہ السلام کے پاس آیا اور اس نے کہا کہ میں کلمہ پڑھتا ہوں مگر شرط ایک میری ہے، اس وقت میں آپ کا امتی بن جاتا ہوں مگر کل آپ کا جب وصال ہوگا تو خلافت میری ہونی چاہیے، آپ کے بعد خلافت مجھے دی جا، یہ اس کا تقاضا تھا۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں چھڑی تھی، فرمایا میں تجھے یہ چھڑی نہیں دیتا، تو میری خلافت مانگتا، اس چھڑی کا بھی تو مستحق نہیں ہے کہ میں تجھے یہ چھڑی بطور انعام دے دوں یا یہ چھڑی تجھے پکڑا دوں، تو اتنا بھی اس کا بھی حل نہیں ہے۔ تو سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو جٹلایا اور وہ اپنے آپ کو رحمان یمامہ کہلواتا تھا، یمامہ کا رحمان۔ اور پھر سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس وقت حضرت حبیب بن زید انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنا پیغام دے کر مسلمہ کی طرف بھیجا جس میں اتمام حجت کیا گیا، اپنی نبوت اور اللہ کی توحید کا پیغام، تو وہ منظر بھی بڑا عجیب منظر تھا جس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک عاشق نے مسلمہ کذاب کو جا کر وہ خط پکڑایا جس میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی رسالت کا تذکرہ کہ آپ آخری نبی ہیں، آپ کے بعد کوئی نبی نہیں ہو سکتا، اور اللہ کی توحید کا اس میں بیان تھا کہ رحمان اس کی ذات ہے اور کوئی رحمان نہیں ہے۔ جس وقت یہ لیٹر اس کے پاس پہنچا، اس نے پڑھا اور حضرت حبیب بن زید انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف دیکھا، کہتا اتشہد ان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا تم یہ گواہی دیتے ہو کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں؟ تو حضرت حبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے ہاں میں یہ گواہی دیتا ہوں، اشہد۔ اب اس نے دوسرا سوال کیا، اتشہد انی رسول اللہ، کیا تم یہ گواہی دیتے ہو کہ میں بھی اللہ کا رسول ہوں؟ ماشاء اللہ۔ تو حضرت حبیب کا انداز دیکھو، اس نے جب یہ پوچھا تو آپ نے فرمایا انا الاسم، میں تو بہرا ہوں، مجھے کچھ سنائی نہیں دیتا، تو کیا کہہ رہا ہے؟ مجھے سنائی نہیں دیتا، تم بولتے کیا ہو؟ اب اس نے دوبارہ پوچھا اتشہد ان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم،
کیا تم گواہی دیتے ہو کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے؟ آپ نے فرمایا نعم اشہد، میں گواہی دیتا ہوں کہ وہ اللہ کے رسول ہے۔ اس نے دوبارہ پوچھا اتشہد انی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا گواہی دیتے ہو کہ میں بھی اللہ کا رسول ہوں؟ فرمایا تم پتہ نہیں بولتے کیا، مجھے سمجھ ہی نہیں آتی۔ یعنی اس کو اس انداز میں حضرت حبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے دربار میں جہاں اس نے اپنے جھوٹے پجاری بٹھائے ہوئے، آپ فرماتے میں یہ بات سننے کو تیار ہی نہیں ہوں جو تم بولتے ہو، میں ہوں جب تم بولتے ہو یہ جملہ میں بہرا ہو جاتا ہوں، مجھے کوئی سنائی نہیں دیتا کہ تم کیا کہہ رہے۔ تین چار بار اس نے جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا نام لیتا تھا، حضرت حبیب کہتے تھے ہاں وہ اللہ کے رسول ہیں، جب وہ اپنا کہتا تھا فرمایا پتہ نہیں تو بولتا کیسے، مجھے سنائی نہیں دیتا۔ اب اس نے یہ سمجھا کہ یہ میرا مذاق اڑا رہے، یعنی اپنے نبی کے بارے میں فوراً کو سنائی دیتا ہے میری زبان سے ہی، اور فوراً کہتے ہیں کہ میں گواہی دیتا ہوں، اور جب میں اپنے بارے میں پوچھتا ہوں تو یہ کہنا شروع کر دیتے ہیں کہ مجھے سنائی نہیں دیتا، میں بالکل بہرا ہوں، میرے کان ہی صحیح نہیں ہے۔ تو اس نے کہا، یعنی یہ بھی تاریخ انسانیت میں ایک انفرادیت ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے دربار کی، آپ کے دربار میں جتنا بڑے سے بڑا دشمن آیا ہے آپ نے صحابہ کو بھی سمجھایا ہے کہ جو کسی کا قاصد آئے اسے کچھ نہیں کہنا، اس کو صحیح سلامت واپس جانے دینا ہے، اس پہ حملہ نہیں کرنا، اس کو مارنا نہیں۔ جو کسی کا پیغام لے کے آیا ہو اس کو مارا نہیں جاتا۔ مگر مسلمہ اتنا بکھلا چکا تھا، جب حضرت حبیب رضی اللہ تعالیٰ نے تین چار بار کہا کہ مجھے سنائی نہیں دیتا تم بولتے کیا ہو، تو اس نے اپنے چیلوں کو کہا اس کو پکڑو، ایک ایک کر کے اس کا عضو کاٹو، اور پھر اس سے پوچھو کہ بتاؤ کہ میں اللہ کا رسول ہوں یا نہیں۔ حضرت حبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عشق کتنا کامل عشق ہے، آپ کو پکڑ کے جب مسلمہ کے سامنے آپ کا ایک بازو کاٹا گیا، اور پھر مسلمہ نے پوچھا بتاؤ اتشہد انا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، گواہی دیتے ہو کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں؟ میں ہاں گواہی دیتا ہوں آپ اللہ کے رسول ہیں، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ اس نے پوچھا اتشہد انی رسول اللہ، کیا گواہی دیتے ہو کہ میں بھی اللہ کا رسول ہوں؟ فرما تم پتہ نہیں کیا بک بک کرتے ہو، مجھے سمجھ نہیں آتی، سنائی نہیں دے رہا۔ اس نے کہا ابھی بھی اتنا تکبر ہے اس میں، دوسرا بازو بھی اس کا کاٹو۔ حضرت حبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دوسرا بازو بھی کاٹا گیا۔ پھر اس نے پوچھا، پھر بھی یہی نعرہ لگا رہے تھے، شراب عشق احمد میں کچھ ایسی کیف و مستی ہے کہ جان دے کر بھی ایک دو بوند مل جائے تو سستی ہے، ایک ایک کر کے عضو کاٹے گئے سارے اعضا، اور حضرت حبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمہ کے سامنے اس کے چیلوں نے، حالانکہ آپ ایک قاصد تھے اور اتنا تشدد کیا گیا قاصد پر، حضرت حبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہو گئے، مگر قیامت تک کے لیے وہ شاہ کو یہ فیصلہ سنا کے گئے کہ سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس کی خاطر اگر جان بھی دینی پڑ جائے تو یہ کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے، سرکار کی ناموس کے لیے جان پیش کرنا مومن کے لیے سب سے بڑی سعادت ہے۔ مسلمہ قذاب ایسے مزاج کا انسان، صحابہ کرام علیہم رضوان اس کے ساتھ اس وقت اس کے مقابلے میں نمرود ازما ہوئے، سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کا یہ اقدام جو حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قیادت کا مرہون منت ہے، اگر کمزور قیادت ہوتی، کنٹرول سے ابا پر پورا نہ ہوتا، امت بٹ چکی ہوتی اور کشتی ہچکولے کھا رہی ہوتی، پھر تو گھر بچانا مشکل ہوتا، اگلوں کو جا کے مارنا وہ مسئلہ کیسے ہو سکتا تھا، لیکن یہ صحابہ کا اتفاق حضرت صدیق اکبر کی قیادت پر اور ان کے حکم کو یوں سمجھا جیسے نبی علیہ السلام کا فرمان ہے، جدھر بھیجا ادھر سارے پہنچے، اس اتحاد کی وجہ سے حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو جذبے بانٹے صحابہ کرام علیہم رضوان میں، ان جذبوں کا یہ تاریخ ساز فیصلہ ہے کہ 40,000 چیلے تھے مسلمہ کذاب کے، چند ہزار صحابہ کرام علیہم رضوان یمامہ میں پہنچے ہیں، ان نے ان چیلوں کو بھی ناکوں چنے چبوائے ہیں، اور مسلمہ کذاب اس کا سر بھی اتار کے پھینک کر یہ بات واضح کی ہے کہ جو ہمارے نبی علیہ السلام کے بعد کسی طرح بھی نبوت کا اعلان کرے گا اس کا علاج سوائے تلوار کے کچھ اور نہیں ہے۔ مسلمہ قذاب کا وجود صحابہ کی غیرت کا مسئلہ تھا، ایک بندہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام جیسا کہلوائے کہ میں بھی نبی ہوں اور دعوے کرے اور پھر زندہ رہے، تو یہ صحابہ سمجھتے تھے کہ ہمارے عشق کی آزمائش ہے اور عشق کا امتحان ہے،
اور یہ ہدیہ تبریک ہے اور سلام عقیدت ہے صحابہ کرام علیہ رضوان کی اس کو کہ انہوں نے ایسا برداشت نہیں کیا کہ ہمارے ہوتے ہوئے یہ بھی زندہ رہے، اس کو واصل جہنم کر کے انہوں نے قیامت تک کے لیے بتایا کہ جب بھی کوئی شخص ایسا بولے ایسا کہے تو امت پر سب سے بڑا فرض یہ ہے کہ اس کا سر اتار کے زمین کو اس کی گندگی سے پاک کر دیا جائے۔ اس کا انداز کیا تھا؟ مسلمہ کذاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نکالی کرتا تھا، یعنی جیسے آپ کے معجزات ہیں اس طرح آپ نے معجزہ بنانے کی کوشش کرتا تھا، بلکہ قرآن مجید کے اسلوب کو ذہن میں رکھ کے آیتیں بناتا تھا، کوشش کرتا تھا کہ لوگ سمجھے کہ واقعی یہ رحمان یمامہ ہے، یا واقعی اگر مجھے رحمان نہ مانے مجھے کم از کم رسول تو مان لے۔ اس نے مینڈک کے بارے میں سورت بنائی، یا دفدا بنت دفدائن، یعنی کلام دیکھو اس جھوٹے خدا کا، اے مینڈکی دو مینڈکوں کی اولاد۔ آگے اس کی شان بیان کرتا ہے کہ تم کیسی ہو، کہتا ہے کہ راسوں کے فوق الماء وانت فی الدین، کہ تمہارا سر تو پانی کے اوپر ہے اور دھر جو ہے وہ کیچڑ کے اندر ہے، یہ اس کا کلام ہے۔ لل ما تقدرین، نہ تم پانی کو گدلا کرتی ہو، اور ولشار و تمنعین، نہ پینے والے کو روکتی ہو۔ یعنی اس نے صرف یہ وزن ملانے کی کوشش کی، یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین، اور اس کو یہ پتا نہیں چلا کہ یہ جو لفظ میں بول رہا ہوں ان کو کون رحمان کا کلام مانے گا، اور اس کے تقاضے کیسے پورے ہوں گے، اس کا مطلب کیا نکلے گا، اس کا مقصد کیا بنے گا، اس کی جو کلام کی حیثیت ہے وہ کیا بنے گی۔ تو معاذ اللہ ایسا جھوٹا تھا، یعنی کلام بنانے کی کوشش کر رہا تھا اور پھر معجزات نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی نقل لگاتا تھا۔ اسے پتا چلا کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اگر خشک کنویں میں کلی والا پانی پھینک دے تو کنواں فوراً بھر جاتا ہے، تو اس نے کہا لے چلو مجھے بھی کسی کنویں کے پاس۔ تو تاریخ شاہد ہے، البدا و نہایا میں بھی موجود ہے، ابن کثیر نے لکھا، وہ جب پہنچا ہے کنویں پر تو اس میں تھوڑا پانی تھا، اس نے کہا دیکھو اب پانی بھر جائے گا۔ جس وقت اس نے اس میں اپنی کلی کا پانی پھینکا تو اس میں ایک قطرہ بھی باقی نہ رہا، جتنا پانی پہلے تھا سارے کا سارا خشک ہو گیا۔ وہ بتانا چاہتا تھا کہ دیکھو کیسے پانی کے چشمے جاری ہوتے ہیں، اور جو پہلے تھا وہ سارا بھی اس کی نوزل سے خشک ہو گیا۔ پھر محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ معجزہ سنا کہ کھاری پانی کا کنواں ہو، لعابِ دہن ان کا مل جائے تو وہ میٹھا ہو جاتا، تو کہنے لگا یہ تو کوئی بات نہیں، یہ تو میں بھی کر سکتا ہوں۔ کھاری پانی کے پاس جس وقت، بلکہ میٹھے کنویں پر جس وقت اس نے جا کے اپنا تھوک اس میں ڈالا تو اس کا پانی کھاری ہو گیا، پہلے میٹھا تھا پھر کھاری ہو گیا۔ جس نے دیکھا کہ یہ نبی ایسے نبی ہیں، یعنی اتنے معجزات ہیں کہ جس کے سر پہ ہاتھ پھیر دے اس کے ساتھ کشتوں میں بھی خوشبو آتی رہتی ہے۔ بچپن میں جس صحابی کے سر پر نبی علیہ السلام نے ہاتھ پھیرا سات کشتوں تک خوشبو آتی رہی۔ حضرت طفیل بن عمر دوسی نے جب کہا تھا دوس قبیلے سے آیا ہوں، محبوب مجھے کوئی نشانی دے دو تاکہ لوگ یہ نہ کہیں کہ رستے سے کہیں پلٹ کے آ گیا ہے، تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہاتھ پھیرا تو چہرے سے نور نکلنا شروع ہو گیا۔ ان کا لقب ہی صحابہ میں ذی النور ہے، نور والے صحابی۔ تو وہ کہتے ہیں میں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اب یہ نور اچھا بڑا ہے، لیکن مخالفین اس کو یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ شاید کوئی بیماری ہے، دوسرا رنگ اور ہے، پیشانی کا رنگ اور ہے، تو اس کو کہیں اور منتقل کر دو۔ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے چھڑی میں اس نور کو منتقل کر دیا، فرمایا آپ چلتے جاؤ گے چھڑی تمہارے لیے روشن ہوگی۔ تو یہ ایسی شانیں جب اس نے سنی تو کہتا ہے میں بھی ایسا کر سکتا۔ دو بچے اس کے پاس پیش کیے گئے کہ اب اس پہ ہاتھ پھیر کے وہ ان کو برکت دینا چاہتا ہے، تو صحابہ کہتے ہیں ایک کے سر پہ ہاتھ پھیرا تو اس کے سارے بال ہی جھڑ گئے، وہ گنجا ہو گیا، دوسرے بچے پر ہاتھ پھیرا تو وہ گونگا ہو گیا۔ تو ہر لحاظ سے نکالی کر رہا تھا اور ہر لحاظ سے اس کو شکست ہو رہی تھی۔ سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ انداز ہے، اللہ نے قدم قدم پر برکتیں رکھی ہیں، قدم قدم پہ رحمتیں رکھی ہیں۔ نابینا آئے تو بینا بن گئے، اندھیروں میں آئے لوگ سویروں میں پہنچ گئے۔ اس کے پاس ایک شخص آ گیا، اس نے کہا ہم تمہارے حامی ہیں، تمہارے ساتھ رہتے ہیں، وہ صحابہ کے جو نبی ہیں ان کے پاس کوئی جاتا ہے وہ فیض پاتا ہے، تو میری آنکھوں میں درد ہو رہا ہے تو ہاتھ پھیرو تاکہ آنکھوں کا درد دور ہو جائے۔ یہ باتیں مشہور تھیں محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی،
کہ خیبر کو فتح کرنا تھا، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھیں خراب تھی، نبی علیہ السلام نے اپنا لعابِ دھان لگایا، آنکھیں صحیح ہو گئی، حضرت علی کہتے ہیں گویا کہ کبھی خراب ہی نہیں ہوئی تھی، لہذا اب یہ شخص مسلمہ قصاب کے پاس جا کر کہنے لگا کہ میری آنکھوں میں درد ہو رہا ہے، ہاتھ پھیرو تاکہ میری آنکھیں درست ہو جائیں۔ تو صحابہ کہتے ہیں جو ہی اس نے ہاتھ پھیرا تو پہلے اس کو درد ہوتا تھا، اس کے بعد اندھا ہو گیا، نابینا ہو گیا وہ بندہ، کہ جس جو درد دور کرانے آیا تو یہ اللہ کی طرف سے گرفت تھی، پکڑ تھی، اور خالق کائنات جل جلالہ کی طرف سے اس جھوٹے کی تذلیل اور توہین تھی۔ اس پر صحابہ کرام علیہ رضوان نے اکتفا نہیں کیا، بلکہ جو ڈیوٹی اپنی بنتی تھی وہ ڈیوٹی پوری کی ہے۔ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یمامہ کی طرف لشکر کو بھیجا، پہلا لشکر پہنچا، مقابلہ بڑا سخت، حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ دوسری مہم پر تھے، جب وہاں سے فارغ ہو گئے تو ان کو بھی بھیج دیا۔ اب حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کمانڈر ان چیف ہے یمامہ کی جنگ میں، اور نعرہ کیا ہے، کانا شیارہم یومئذ یا محمدا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ نعرہ، یہ شعار ہے اس دن کا۔ اس دن صحابہ کرام علیہم رضوان جب ختم نبوت کی لڑائی لڑ رہے تھے، جب تحفظ ناموس رسالت کے لیے جہاد کر رہے تھے، یہ انداز تھا صحابہ کرام علیہم رضوان کا، اور 40,000 کے مقابلے میں چند ہزار نے اس انداز میں جہاد کیا کہ اس مسلمہ قذاب کو قتل کیا، اس کے حواریوں کو بھی قتل کیا، لیکن فتح کے باوجود ماحول ایسا بنا، صحابہ کرام علیہم رضوان نے اتنے نذرانے پیش کیے، فتح پائی ہے مگر قیمت بہت بڑی ادا کی ہے، یعنی 1200 صحابہ کرام علیہم رضوان شہید ہو گئے، جن میں قراء بھی تھے، حفاظ بھی تھے، کبار صحابہ تھے، بدر دیکھو، احد دیکھو، خندق دیکھو، حنین دیکھو، ان ساری جنگوں کے شہداء کو اکٹھا کرو تو 1200 نہیں بنیں گے، لیکن یہ اکیلی جنگ جو شان رسالت پر پہرا دینے کے لیے تھی، اور ایک جھوٹے مدعی نبوت کو واصل جہنم کرنے کے لیے تھی، اس جنگ میں صحابہ نے اتنا زور لگا دیا کہ ایک روایت میں 300، ایک روایت میں 400، 600 اور 1200 آخری روایت ہے کہ 1200 صحابہ کرام علیہم رضوان نے اپنی جان کا نذرانہ پیش کر کے اس بات کو ثابت کیا، ہم جان دے سکتے ہیں مگر ہم یہ نہیں سن سکتے کہ ہمارے نبی علیہ السلام کی ہوتے ہوئے کوئی اور نبی بنے اور سرکار کی نبوت کے بعد کوئی دعوے کرے اور پھر زندہ بچ کے چلا جائے، اس کو ہم زندہ نہیں رہنے دیں گے۔ 1200 صحابہ کرام علیہم رضوان نے ختم نبوت پہ پہرا دیتے ہوئے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کر دیا، اور ناموس رسالت کے لیے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کر دیا کہ جو شخص ہمارے محبوب علیہ السلام کی ہمسری کرتا ہے، برابری کرتا ہے، سرکار جیسا بننے کی کوشش کرتا ہے، ہم اس شخص سے زمین کو پاک کریں گے۔ کبار صحابہ اس جنگ میں شہید ہو گئے، اور یہ سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد صحابہ کرام علیہم رضوان کی سب سے بڑی جنگ تھی، اس لحاظ سے کہ شان رسالت پر پہرا دیتے ہوئے انہوں نے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے دشمن کو واصل جہنم کیا، اور یہ بھی ہمارے لیے سبق چھوڑا کہ ایسا بندہ اگر مر جائے اسی حالت میں تو جو جی رہے ہیں مسلمان ان کے پاس جواب کیا ہوگا۔ میں عرب میں پڑھتا رہا ہوں اس بات پر کہ جب ان لوگوں نے ہم سے پوچھا کہ مسلمہ قذاب کس وقت صحابہ نے سنا تو اس کو واصل جہنم کیا، بڑے صغیر کے مسلمانوں نے مرزا قادیانی کو کیوں نہیں مارا، اور مرزا قادیانی اپنی زندگی گزار کے چلا گیا، آخر کتنے مسلمان موجود تھے؟ اس وقت مناظروں مباحلوں کا وقت نہیں تھا، یعنی وہ احقاق حق اپنی جگہ پہ اس میں فتح پانا ایک کمال ہے، لیکن ان عربوں کا ہم سے یہ مطالبہ تھا کہ تمہارا عشق بڑے صغیر کا سلامت ہے، اور بڑے صغیر کے مزاج میں جو اسلام ہے وہ اس وقت کے عربوں میں بھی نہیں ہے، تو اس کا جو تقاضا تھا وہ یہ تھا کہ وہ کبھی موت تک نہ پہنچنے پاتا، اور اس کو اس شاک مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہاتھوں سے اس کا سر اتار کر پھر یہ ثابت کرتے کہ آج بھی صحابہ کا وہ جذبہ باقی ہے جو جذبہ یمامہ میں موجود تھا۔ لیکن اس کے باوجود یہ ایک عظیمت تھی جو بر صغیر کے آل حق سے اس وقت نہ ہو سکی، لیکن اس کے باوجود اس کا تعاقب کیا اور بھرپور انداز میں کیا، اور اس کو ناکوچلے چپوائے، اور شاید اس میں حکمت یہ ہوگی کہ اگر میدان جنگ میں مرتا تو قیامت تک یہ ریکارڈ تو نہ بنتا کہ دعوے نبوت کے کرتا ہے اور ٹٹی خانے میں مرنے والا ہے۔ تو اس انداز میں بعض باتوں کے لحاظ سے ذہنوں پہ پردہ آ جاتا ہے، اور اس پردے کی بنیاد پر
کچھ واقعات ایسے ہو جاتے ہیں، لیکن بر صغیر پاک و ہند کے عشق نے اس کا بھرپور مقابلہ کیا اور آج تک اس کی ضروریت کا مقابلہ کیا جا رہا ہے. مگر عظیمت وہ ہے صحابہ کرام علیہ رضوان کے جذبے، 1200 صحابہ کرام علیہ رضوان نے اپنی جانیں دے کر جنگ یمامہ میں حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قیادت میں اسی بات کو ثابت کیا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا گستاخ ہو اور جس وقت وہ دعویٰ نبوت کر رہا ہے اس کا علاج صرف تلوار سے ہے، جہاد سے ہے، قتال سے ہے، اس کو واصل جہنم کرنے سے عشق والوں کے سارے تقاضے پورے ہو جائیں گے. محتشم سامعین حضرات، یہاں پر صحابہ کرام علیہ رضوان کا جو جذبہ تھا وہ جذبہ بڑا عجیب تھا. حضرت ثابت بن قیس بن شماس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس اس دن انصار کا جھنڈا تھا، یعنی فوج کے دو گروپ تھے، ایک مہاجرین دوسرے انصار، اور دونوں کے جھنڈے جدا جدا تھے. مہاجرین کا جھنڈا وہ سالم مولا ابی حذیفہ کے پاس تھا، سالم مولا ابی حذیفہ، اور یہ انصار کا جھنڈا حضرت ثابت بن قیس بن شماس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس تھا. اور اتنے جذبے کے ساتھ لڑے، اپنے لیے زمین میں گڑا کھود لیا تاکہ بھاگنا چاہوں تو پھر بھی بھاگ نہ سکوں، اور راہ عشق میں ایک قدم بھی میرا پیچھے نہ ہٹنے پائے. حضرت ثابت بن قیس بن شماس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنگ یمامہ میں نبی علیہ السلام کی شان پر پہرہ دیتے ہوئے اسی جگہ جہاں اپنے آپ کو زمین میں گاڑ رکھا تھا محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی عزت کا دفاع کرتے ہوئے شہید ہو گئے. اور ایسے ہی حضرت سالم مولا ابی حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انہوں نے بھی اپنے لیے گڑا کھود رکھا تھا، وہ بھی شہید ہو گئے. لیکن شہادتوں کے باوجود بالآخر جس وقت مسلسل صحابہ نے پیش قدمی کی اور وہ مسلمہ کذاب کی حواری قلعے میں داخل ہو گئے اور پسپا ہونے پر مجبور ہو گئے، تو اس پر بھی صحابہ نے اکتفا نہیں کیا، بالآخر قلعے کے اندر داخل ہو کے وہ اونٹنی کی طرح دیوار کے ایک کونے میں چھپا ہوا تھا، خارش والی اونٹنی کی طرح صحابہ کرام علیہ رضوان اس تک پہنچے ہیں، مسلمہ کا سر اتار کے اپنے نبی علیہ السلام کی عزت کا جھنڈا لہرایا ہے. اس موقع پر حضرت زید بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام بڑا عجیب نظر آیا. حضرت زید بن خطاب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بڑے بھائی، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کلمہ بھی پہلے پڑھا تھا اور بدر میں بھی شریک ہوئے تھے، یعنی اتنا ان کا تاریخی کردار. حضرت زید بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس موقع پر جب وہ یمامہ میں شریک تھے تو ان لوگوں کے سامنے، سارے صحابہ کے سامنے ایک تقریر کی، جنگ ہو رہی تھی، کہنے لگے کہ کوئی بندہ کھلا منہ نہ رکھے، اپنی داڑھوں کو اوپر والی کو نچلی داڑھ کے اوپر رکھ کے منہ بند کر لو اور دشمنوں پہ حملہ کرو. یعنی یہ ہے پورا زور لگانے کا انداز کہ داڑھ داڑھ پہ ہو اس کے بعد حملہ کرو. فرمایا خدا کی قسم ہے میں اس وقت کے بعد کلام نہیں کروں گا کسی سے، یا تو مسلمہ کذاب کو مار کے کلام کروں گا یا پھر شہادت پا کے رب کے ساتھ جا کے کلام کروں گا. اتنا اتنی صحابہ کی تاریخ ہے، یعنی شاید یہ پہلی مرتبہ کچھ لوگوں کو اس کا بھی علم ہو رہا ہو کہ حضرت عمر کے ایک بھائی بھی اتنا بڑا ایک تاریخی کردار رکھتے. زید بن خطاب کلمہ بھی پہلے پڑھا اور یمامہ میں ناموس نبی پہ پہرہ دیتے ہوئے شہید ہو گئے. شہید ہو جاؤں گا تو اب کلام جا کے اپنے رب سے کروں گا، کس طرح؟ بحجتی، رب کو اپنی دلیل پیش کروں گا کہ تو نے محبوب کو شان دی ہے، ہم نے جان دے کر محبوب کی عزت پہ پہرا دیا ہے. جس وقت حضرت زید بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسی انداز میں شہید ہو گئے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خبر پہنچی تو کہنے لگے رحم اللہ اخی، اللہ میرے بھائی پہ رحم کرے. سابقانی الی الحسنین، فرمایا دونوں بڑے کاموں میں مجھ سے آگے نکل گیا. حسنین، دو حسنا، فرمایا اسلم قبلی، میں نے ابھی کلمہ نہیں پڑھا تھا کہ میرے بھائی نے کلمہ پڑھا، اور ابھی میں نے شہادت نہیں پائی، میرا بھائی شہادت پا گیا. فرمایا میرا بھائی مجھ سے آگے نکل گیا اور اس نے یہ شان پائی، اللہ اس پہ رحم کرے. اس کے بعد ایک شخص ملا، اس کا بھائی فوت ہو چکا تھا، تو اپنے بھائی کی شان میں وہ قصیدہ لکھ رہا تھا، متمم بن نویرہ. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کاش کہ میں بھی شاعر ہوتا، اپنے بھائی کا قصیدہ میں بھی لکھتا جو جنگ یمامہ میں ناموس رسالت کے لیے شہید ہو گئے ہیں، میں بھی ان کا قصیدہ لکھتا. تو متمم بن نویرہ نے کہا عمر، جس رستے میں تیرے بھائی گئے ہیں اگر میرے بھائی گئے ہوتے تو مجھے کبھی غم نہ ہوتا. یہ جملہ سن کے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا میرے ساتھ میرے بھائی کے وصال پر جتنے لوگوں نے تعزیت کی ہے آج تک متمم تیرے جیسا جملہ کسی نے نہیں بولا.
میرے سارے غم غلط ہو گئے. جو جملہ تو نے بولا کہ میرا بھائی اگر اس رستے میں جاتا شہید ہوتا جہاں تمہارے بھائی شہید ہو گئے ہیں تو مجھے کوئی غم نہ تھا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے کہنے لگے میں بھی اپنے بھائی کی شان سمجھتا ہوں کہ کس رستے میں کس انداز میں انہوں نے جان دی ہے. اس کے باوجود بھی جب ہوا چلتی تھی حضرت عمر کو زید بن خطاب یاد آ جاتے تھے. فرمایا میرا بھائی خطاب کا بیٹا مسلمان پہلے ہوا مجھ سے, نبی علیہ السلام کی غلامی میں رہا, بدر کے مقام پر بہادری دکھائی, آخر ناموس رسالت پہ پہرا دیتے ہوئے وہ یمامہ کے میدان میں شہید ہو گئے. رحم اللہ اخی, اللہ میرے بھائی پہ رحم کرے, رب نے میرے بھائی کو کتنی اونچی شان عطا فرمائی ہے. اس طرح صحابہ کرام علیہم رضوان میں متعدد صحابہ اس میدان میں موجود تھے اور شہادت پائی. اور جو آخری مرحلہ تھا اس میں حضرت براء بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو کردار ہے وہ ایک مثالی کردار ہے. براء بن مالک, ان کی یہ تجویز تھی کہ جب مسلمہ قذاب قلعے میں بند ہو گیا ہے اور اس کے حواری بھی اندر داخل ہو گئے اور اندر سے گیٹ بند کر لیا ہے, اندر ان کے لیے کھانے پینے کا بندوبست ہے, وہ چاہتے ہیں کہ صحابہ باہر انتظار کرتے کرتے تھک جائیں گے اور ہمیں چھوڑ کے چلے جائیں گے, ہم پھر ہفتوں بعد باہر نکل آئیں گے. لیکن صحابہ نے یہ پکا فیصلہ کر رکھا تھا کہ جب تک مسلمہ کا سر نہیں اتاریں گے ہم اس وقت تک اس قلعے سے پیچھے نہیں ہٹیں. اندر جانا مشکل ہے, گیٹ بند ہے, قلعے کی وہ دیوار کافی اونچی ہے. حضرت براء بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی طرف سے یہ تجویز پیش کی, کہنے لگے کہ مجھے ایک تختے پہ بٹھاؤ, بلکہ وہاں پر دوسرا ڈھال کا لفظ ہے ترس کا, اس میں مجھے بٹھا اور نیچے نیزے رکھو اور تم اس کو اوپر اٹھاؤ اور اپنے بازو سیدھے کر لو, یعنی ایک تمہارے قد کی بلندی ہوگی, بازو کی بلندی ہوگی, پھر نیزے کی بلندی ہوگی, اور اتنا جب بلند کرو گے نیزے کی بلندی پر جب تم مجھے اٹھائے ہوئے ہوگے تو میں قلعے کی دیوار تک پہنچ جاؤں گا اور اندر چھلانگ لگا دوں گا. اتنی اونچی دیوار سے میں چھلانگ لگا کے اندر جاؤں گا اور پھر جو کچھ بھی میرے ساتھ ہوا میں وہ کروں گا, اور میرا یہ ارادہ ہے کہ میں قلعے کا دروازہ اندر سے کھولنے میں کامیاب ہو جاؤں گا. یہ فدائی اور یہ وفا شعری اسلام میں ہے, اپنے آپ کو فدا کرنے کا یہ جذبہ. اور وہ حرام ہے کہ مسلمانوں کا کولو لہان کرنا اور مسلمانوں میں دھماکے کرنا اور اپنی جان اس طرح مسلمانوں کو مارنے میں دینا, وہ حرام کی موت ہے. لیکن جس کو فدا ہونا کہتے ہیں یا فدائی حملہ کہتے ہیں وہ یہ حضرت براء بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہے کہ جس میں اپنے آپ کو پیش کر دیا ہے, میرے ساتھ جو ہو میں برداشت کروں گا, میرے بدن کے ہزار ٹکڑے کریں میں اکیلا ان کا قابو آ جاؤں گا, مگر حوصلہ میرا یہ ہے کہ میں ان کو مارتا مارتا تلواروں سے قلعے کا دروازہ کھولنے میں کامیاب ہو جاؤں گا. اس لحاظ سے اس کو فدائی حملہ کہا جائے گا. اس میں بچنے کے چانسز بڑے تھوڑے تھے, اندر ہزاروں لوگ ہیں دشمن اور اپنا کوئی بھی نہیں ہے, اور اتنی اونچی دیوار کو پھلانگ کے جب کوئی اندر گرے گا تو اٹھنے سے پہلے تلوار سے وہ سر اتار دیں گے, اور پھر اگر بچ گئے تو دروازے تک جانا بڑا مشکل ہوگا. ایک بندہ ہزاروں میں گھرا ہوا بچ کیسے سکتا ہے؟ یعنی اپنی طرف سے بچنے کے سارے چانسز ختم کر دینا اور صرف دین متین کی سر بلندی کے لیے اپنی جان کو یوں پیش کرنا, یہ وفا شعری ہے اسلام کے اندر اور یہ فدائی حملہ ہے اسلام کے اندر. جس وقت حضرت براء بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اٹھایا گیا, قلعے کی دیوار تک پہنچایا گیا, قلعے کی دیوار سے اندر آپ نے چھلانگ لگا دی, اور جب نیچے گرے ہیں اتنا جذبہ تھا کہ فوراً اچھلے ہیں, ہزاروں لوگ جو تلواریں لے کے اندر کھڑے تھے کوئی بھی قریب آنے کی طاقت نہ رکھ سکا, کسی کو حوصلہ نہ ہوا کہ اس بکھرے ہوئے شیر کے قریب آئے. آپ کے ہاتھ میں تلوار تھی, دائیں بائیں تلوار کو گھماتے ہوئے قلعے کے دروازے کی طرف پہنچے اور اکیلے شیر نے جا کے قلعے کا دروازہ کھول دیا. حضرت براء بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جس وقت قلعے کا دروازہ کھولا تو یہ آخری حملہ تھا صحابہ کرام علیہم رضوان کا. ان کا سہارا سارا یہ تھا کہ اب قلعہ بھی بڑا اونچا ہے, دیواریں بڑی اونچی ہیں, دروازہ بڑا پکا ہے, اندر کھانے پینے کا بہت کچھ ہے, تو یہ تھک جائیں گے, دور سے آئے ہیں چلے جائیں گے اور ہم بچ جائیں گے. ان کو اتنا پتا نہیں تھا کہ قلعے کی دیوار اتنی اونچی نہیں جتنا صحابہ کا جذبہ اونچا ہے اور نبی علیہ السلام کا عشق اونچا ہے. وہ عشق اس جذبے نے
یعنی اس وقت کے ان حالات میں جو وہ اپنا پورا اپنے آپ کو سیف کر چکے تھے، محفوظ سمجھتے تھے، لیکن ان کو یعنی یہ خیال بھی نہیں تھا کہ اس طرح کوئی اندر آ جائے گا اور اندر آ کے ہمارے دروازے کھول دے گا۔ حضرت براء بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ اندر جس وقت دروازہ کھولتے گئے، صحابہ کرام علیہم رضوان داخل ہو گئے۔ اب ان کا جو حال تھا وہ صحابہ بیان کرتے ہیں کہ خود مسلمہ کذاب، سلمہ کا لفظ ہے، یعنی دیوار کے اندر جو چھوٹا سا کونا ہوتا ہے یا گرا ہوا حصہ، اس کے اندر جا کے چھپا ہوا تھا، ایسے جیسے خارش والا اونٹ ہوتا ہے، وہاں جا کے چھپا ہوا تھا کہ میں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں کی تلواروں سے بچ جاؤں، مجھے نہیں چھوڑیں گے۔ صحابہ کرام علیہم رضوان اندر داخل ہوئے، وہ مسلمی جو جھوٹے نبی کے پہرے دار بنے ہوئے تھے اور اس کا کلمہ پڑا ہوا تھا، ان کے سر اپنی تلواروں سے کاٹے اور مسلمہ کا سر کاٹ کر صحابہ کرام علیہم رضوان نے یہ نعرہ لگایا کہ ہم نے جن کی محبت کا کلمہ پڑا ہے ان کے عشق میں ہم نے اپنے قرض بھی اتارے ہیں، کہ سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم جب آخری نبی ہے تو آپ کے بعد کسی کو تاج نبوت نہیں دیا جا سکتا، اور جو ایسا اعلان کرے گا اس کا علاج وہی ہوگا جو علاج صحابہ کرام نے مسلمہ کا اپنی تلواروں سے کیا ہے۔ اس موقع پر سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام علیہ رضوان میں جو جذبہ دیکھا گیا، حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قیادت کے زیر سایہ اور چھتری کے نیچے، جس وقت طلحہ اسدی کے خلاف جنگ ہو رہی تھی، وہ بھی ایسے ہی مرض کا مریض تھا، تو مسلسل صحابہ آگے بڑھ رہے اور اس کے ماننے والے چند صحابہ سے شکست کھا رہے، آخر انہوں نے میٹنگ کی، ہم ہزاروں ان کے مقابلے میں کیوں ہمیں شکست ہے؟ تو ایک شخص نے ایک جملہ بولا، حدیث شریف میں ہے، ان الکذوب قد یصدق، بڑا جھوٹے سے جھوٹا بھی کبھی کبھی سچ بول جاتا ہے۔ میٹنگ ہوئی، یا آخر رسول اللہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تو دنیا سے تشریف لے گئے، وہ سامنے نہیں ان سے آبا کے نہ ان کی قیادت کر رہے ہیں، نہ ان کو کہہ رہے ہیں کہ ادھر سے حملہ کرو ادھر سے حملہ کرو، وہ تو اپنی قبر پاک میں اور یہ پیچھے نبی کے بغیر ہیں، اور طلحہ کہنے لگا میں تمہارے سامنے ہوں، تو کیا وجہ ہے کہ وہ بڑھ رہے ہیں اور تم شکست کھا رہے ہو؟ تو ایک جھوٹے کا جھوٹا پجاری بولا، کہنے لگا صرف ایک بات کا فرق ہے، وہ بھی لڑتے ہیں ہم بھی لڑتے ہیں، ہمارے پاس بھی تلواریں ان کے پاس بھی تلواریں، انہیں بھی اپنے آقا سے پیار ہے ہمیں بھی پیار ہے، لیکن فرق کیا ہے؟ وہ کہنے لگا فرق یہ ہے کہ جس وقت ہماری آپس میں لڑائی ہوتی ہے تو ہم میں سے ہر شخص کا یہ انداز ہوتا ہے میں بچ جاؤں میرا بھائی مر جائے، ہر بندہ ہم میں سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرتا ہے، ہر بندہ یہ چاہتا ہے کہ میری باری بعد میں آئے، کوئی پہلے یہ کام کرے اور مرے، ہر ایک ہم میں سے یہ تقاضا رکھتا ہے۔ ان لنلک قومن یحب کلہم ان یموت قبل صاحبہ، ہمارا جن لوگوں سے ٹکراؤ ہے اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے جن عاشقوں سے ہم لڑ رہے ہیں وہ عاشق کیسے ہیں؟ کہنے لگا کہ ان میں سے ہر بندہ یہ چاہتا ہے کہ میرے بھائی کی باری جب آئے آئے، میری باری پہلے آنی چاہیے، یہ عشق ہے صحابہ کرام علیہم رضوان کا، جس کو جھوٹوں نے بھی پہچانا کہ اس انداز میں موت کوئی حقیقت نہیں رکھتی ان کے سامنے، موت سے ڈرنے والے نہیں ہیں، موت سے گھبرانے والے نہیں ہیں، اور ہر بندہ موت میں پیش قدمی کرنا چاہتا، بھائی کی باری بعد میں آئے میری باری پہلے آئے۔ سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قیادت میں اتنا بیدار جذبہ اور اتنا تیار اور ہوشیار جذبہ صحابہ کرام علیہم رضوان کا، اس بات کی وضاحت کر رہا تھا کہ جن کے ہاتھ پہ بیعت کر کے انہیں امیر المومنین چن لیا ہے اور وہ امام جو ہے اس کو شریعت مطہرہ میں امیر المومنین کو، حکمران کو اللہ کا نائب کہا گیا ہے، زمین پر اللہ کا سایہ کہا گیا ہے، جس وقت وہ شریعت مطہرہ کی روشنی میں چلتا ہے تو اس پر رحمتیں اترتی ہیں اور اس کے صدقے سب میں تقسیم ہو جاتی ہیں۔ جب قیادت اتنی اچھی ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے وصال کے بعد بھی اتنے دیگر کو حالات کہ پہاڑ جس سے ریزہ ریزہ ہو جاتے، سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان حالات میں حق کا جھنڈا اٹھایا ہے اور رب ذوالجلال نے ہر مقام پر ان کو کامیابی عطا فرمائی ہے۔ اس جنگ کے اندر حضرت ثابت بن قیس بن شماس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بطور خاص تذکرہ اس لیے کر رہا ہوں کہ ان کا وصف ہے کہ یہ خطیب رسول علیہ السلام تھے، خطیب رسول علیہ السلام، بخاری شریف میں ہے، حضرت بلال مؤذن رسول علیہ السلام ہے اور حضرت ثابت بن قیس خطیب رسول علیہ السلام،
خطیب رسول اللہ علیہ السلام، یعنی ایک ہوتا ہے خطیب مسجد نبوی ہونا، تو آج بھی جو خطیب ہوگا وہ خطیب مسجد نبوی تو ہوگا مگر خطیب رسول نہیں ہوگا. حضرت ثابت ہے خطیب رسول اللہ علیہ السلام، آج بھی مسجد نبوی میں جو اذان پڑے گا وہ مؤذن مسجد نبوی تو ہوگا مگر مؤذن رسول علیہ السلام نہیں ہوگا. حضرت بلال ہے مؤذن رسول علیہ السلام. تو خطیب رسول علیہ السلام حضرت ثابت بن قیس بن شماس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی علیہ السلام کے ساتھ تھے جب مسلمہ سے مذاکرات، یعنی نبی علیہ السلام اس کو فرما رہے تھے کہ میں تمہیں یہ چھڑی بھی نہیں دوں گا. اس وقت کیونکہ حالات ایسے تھے، اس وقت وہ اپنے طرف سے اسلام کا دعوے دار تھا اور خلافت کا طلبگار تھا کہ میں کلمہ پڑھ رہا ہوں مجھے خلافت دے دی جائے. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرما رہے تھے خلافت تو بہت بڑی چیز ہے، تجھے یہ چھڑی بھی نہیں ملے گی. کیونکہ خلافت تو خلافت رہی، نبی علیہ السلام کی صحبت اور صحابیت بھی ایسی چیز نہیں جو کوئی زور بازو سے لے جائے. ہمارے نبی علیہ السلام کا فرمانا ان اللہ اختارنی واختار لی اصحابی، فرما ازل سے رب ذوالجلال نے اپنی محبوبیت کے لیے مجھے چنا اور رب نے میرے لیے میرے یاروں کو چنا. رب میرے تو صحابی کا، جنرل صحابی کا، مطلق صحابی کا، جو اشرم و مشرا میں نہ ہو، جو بدری صحابہ میں نہ ہو، جو بہتر رضوان والوں میں نہ ہو، ایک عام سا صحابی، فرما وہ بھی میں نے خود نہیں چنا، وہ بھی میرے لیے میرے رب نے چنا ہے. میں جب تمہارا یہ چناؤ صحابہ میں نہیں ہو سکتا کہ اللہ نے تمہیں پسند نہیں کیا، تم خلیفے کیسے بن سکتے ہو؟ بات کر کے اتنی کہ یہ چھڑی بھی نہیں دوں گا، فرما میں جا رہا ہوں، یہ میرا خطیب ہے ثابت، یہ تمہیں میری طرف سے جواب دے گا. یعنی یہ احسان حضرت ثابت بن قیس کی کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی زندگی میں، پر اب آگے میں کوئی بات نہیں کروں گا، میری طرف سے تقریر ثابت بن قیس کرے گا. اور ایسے مقرر ہوتے تھے اس زمانے کے جو صرف تقریروں پر نہیں، ادھر سرکار کے ساتھ تقریر بھی کرتے ہیں، یمامہ میں جا کے جان بھی دیتے ہیں. یعنی یمامہ میں اپنے آپ کو یہاں تک گاڑ لیا، ایک روایت میں الا انصاف ایسا کہی ہے، اپنی پنڈلیوں کے نصف تک زمین میں گاڑ لیا تاکہ دوڑ نہ سکوں. یہ خطیب رسول اللہ علیہ السلام اس وقت مسلمہ کے سامنے نبی علیہ السلام کے ترجمان بھی بنے ہوئے تھے. آج جس وقت یہ فیصلہ ہو گیا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے دھتکار دیا ہے اور یہ وہ اپنی طرف سے نبوت کا دعوے دار بن چکا تھا، صحابہ نکلے ہیں اور ثابت بن قیس بن شماس اپنی طرف سے وہ جذبہ لے کے آگے بڑھ رہے ہیں. اور پھر جس وقت صحابہ کی تعداد تھوڑی تھی پہلے مہم میں، ان کی تعداد زیادہ تھی، قدم اکھڑتے بھی تھے، اپنے آپ کو زمین میں گڑا کھود کے بند کر لیا اور یہ خودکشی نہ قرار پائی، یہ شہادت قرار پائی کہ یہ جذبہ ہے کہ جان دینا منظور ہے، قدم پیچھے ہٹانا منظور نہیں ہے. ثابت بن قیس بن شماس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خطیب رسول اللہ علیہ السلام اس لیے کہا گیا، یعنی علم بھی تھا اور جو خطابت کے لیے بنیادی چیز ہے بلند آواز والا ہونا. حضرت ثابت کی یہ شان ہے، تبن جہیر الصوت، آواز اونچی بڑی تھی اور جب بولتے تھے تو دور دور تک روب چھا جاتا تھا. جب مذاکرات کے لیے لوگ دور سے کلمہ پڑھنے آتے تھے تو نبی علیہ السلام فرماتے ثابت اٹھو، ان کو اللہ کی توحید کا سبق دو، میری رسالت کا سبق دو، تو بڑے بڑے مجمع میں کھڑے ہو جاتے تھے. تو جہیر الصوت تھے، بڑی بلند آواز تھی، لیکن جب یہ آیت آ گئی لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی، کہ اپنی آواز اپنے نبی کی آواز پہ اونچی نہ کرو، آیت اتری، حضرت ثابت گھر بیٹھ گئے. کئی دن گزر گئے، آتے ہی نہیں نبی علیہ السلام کے دربار میں، گھر بیٹھ کے روتے رہتے، گھر بیٹھ کے روتے رہتے ہیں. محبوب علیہ السلام نے فرمایا جاؤ ثابت کا پتہ کر کے آؤ. صحابی گئے تو فرمایا آگے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ تو گھر بیٹھے رو رہے ہیں اور کہتے ہیں میں تو جیتے جی دنیا سے چلا گیا کہ نبی علیہ السلام کے دربار میں نہیں جا سکتا، جاؤں گا تو میں بولتا ہوں تو آواز اونچی ہو جاتی ہے، یعنی بولنے میں انداز ہی اونچا ہے، تو میری آواز نبی علیہ السلام کی آواز سے اونچی ہوگی تو قرآن کہہ رہا ہے میرے تو پہلے عمل بھی ضائع، پتہ نہیں کتنی بار میری آواز اونچی ہو گئی ہوگی اس سے پہلے، تو میں ماضی کو رو رہا ہوں مستقبل کے ان حالات کو، اب میرا تو جانا ہی مشکل ہو گیا کہ اللہ نے پابندی لگا دی ہے اپنی آواز پیغمبر کی آواز سے اونچی مت کرو، اس واسطے میں اس لیے گھر بیٹھتا ہوں، دل چاہتا ہے کہ سارا وقت وہاں گزاروں مگر مجبوری یہ ہے کہ ادب رسالت کا مقام ہے، آواز اونچی ہو جاتی ہے. میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کو پتا چلا، پھر بھیجا اس صحابی کو فرما جاؤ میرے ثابت کو جا کے بتاؤ اما ترضى ان تعيش حميدا وتموت شهيدا وتدخل الجنه. فرمایا ثابت وہ اور ہیں کہ جن کی آوازیں اونچی ہوتی ہیں اور عمل رائگاں ہو جاتے ہیں، تمہیں ہم نے اپنا خطیب بنا رکھا ہے، تمہیں کیا پسند نہیں ہے
کہ جب تک زندہ رہو لوگ تمہاری تعریفیں کریں، عائشہ حمیدہ تمہاری شان بیان ہو، اور جب وقت آئے وصال کا تموت شہیدہ اور شہادت کا جام نوش کر لو، وتدخل الجنۃ اور ڈائریکٹ جنت میں داخل ہو جاؤ۔ تو ضمانت دے دی کہ تمہارا کوئی عمل تجھے نقصان نہیں دے گا، تم آواز اگر اونچی ہو بھی گئی تمہارا معاملہ اور ہے، اس پر کوئی معاوضہ تو نہیں ہوگا۔ تو یہ بات جب حضرت ثابت بن قیس بن شماس رضی اللہ تعالیٰ نے سنی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دہلیز پہ حاضر ہو گئے، پاک محبوب علیہ الصلوۃ والسلام سے خوشخبری پائی، اور یہاں سے یہ پتا چل گیا کہ سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس ذات کو اپنا خطیب بنا رکھا تھا، اس کی جو لمحہ شہادت کا عشق تھا وہ بھی سامنے تھا۔ اور یہی علوم غیبیہ کا کمال ہے کہ یہ نبوت کے لیے ایک ضروری حصہ ہے اللہ کی عطا سے۔ اگر محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کو حضرت ثابت کی عاقبت کا علم نہ ہوتا، اگر نبی علیہ السلام کو حضرت ثابت کی شہادت کا علم نہ ہوتا، اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت ثابت کے کل کا علم نہ ہوتا، پرسوں کا علم نہ ہوتا، ایک سال بعد کا علم نہ ہوتا، تو کبھی یہ اپنی طرف سے گارنٹی نہ دیتے کہ تم تو یہ سند لے لو مجھ سے، جب تک زندہ رہو گے شہادت میں رہو گے، جب وقت وصال آئے گا اللہ تمہیں شہادت عطا فرمائے گا۔ تو پتا تھا کہ کل بھی ثابت صحابی بھی رہیں گے اور سلامت بھی رہیں گے۔ یعنی جس کو یہ پتا نہ ہو کہ کل پتا نہیں فلاں مرتد ہو جائے معاذ اللہ، دین چھوڑ جا، اس کے بارے میں جنت کا سرٹیفکیٹ کون دے؟ تو میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت ثابت کے ہاتھ ثابت کو کہہ دیا، تموت شہیدہ، تم نے مرنا ہے تو شہادت پانی ہے، اور پھر فرمایا تدخل الجنت، جنت میں جانا ہے۔ تو محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کا علم حضرت ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دلاسا دے رہا تھا کہ عمل بے محفوظ رہے گا اور ملے گی شہادت اور ڈائریکٹ جنت میں جانا ہے۔ تو یہ وہ محبوب علیہ الصلوۃ والسلام ہے جن کے خادموں کو سرٹیفکیٹ خود جنت کے وہ بانٹ رہے ہوں، ان کی اپنی جنت کی بلندی کا عالم کیا ہوگا؟ یعنی یہ ہے نا کہ لوگ ما ادری ما یفعل بی ولا بکم کا مطلب نہیں سمجھتے، اور کہہ دیتے پیغمبر کو اپنا پتا نہیں تھا، معاذ اللہ میرے ساتھ کیا ہوگا۔ جن کو اپنا پتا نہ ہو اوروں کو کس طرح سرٹیفکیٹ دے؟ اپنا پتا نہ ہو تو اوروں کو کیسے کہیں کل کی خبر، پرسوں کی خبر، سالوں کی خبر، کہ تم زندگی میں کبھی مرتد نہیں ہوگے، کبھی تمہارا ایمان ضائع نہیں ہوگا، اور وقت وصال تمہیں اللہ شہادت عطا فرمائے گا، اور تم جنتی ہو۔ جن کے دربار سے ہر وقت جنتوں کے پروانے بٹھتے ہوں، ان کی اپنی جنت کتنے اونچے مقام کی ہے۔ تو حضرت ثابت بن قیس بن شماس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا، چشم فلک گواہ ہے، صحابہ گواہ ہے، کہ جن کو نبی علیہ السلام نے شہید کہا تھا وہ دنیا سے شہادت کا تمغہ لے کے جا رہے تھے، اور اس انداز کی شہادت اور اتنا بڑا مقام۔ طبرانی نے موجم کبیر میں لکھا، درجنوں کتابوں کے اندر یہ بات موجود ہے، کہتے ثابت بن قیس نے بعد از وصال خود خبریں دیں، اور بعد از وصال ان کی ولایت پر اور ان کے اس علم پر امیر المومنین حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فیصلے کیے۔ جس وقت وصال ہو گیا ثابت بن قیس کا، تو کسی نے آپ کی زرہ اتار لی، کیونکہ زمین میں اپنے آپ کو گاڑا ہوا تھا، تو زرہ اتار لی گئی۔ خواب میں حضرت خالد بن ولید کو ملے اور کہا، لما قتلت بلمس مر بی رجل من المسلمین فانتزعنی درعتا نفیسۃ، کہ جب میں کل شہید ہوا تھا تو ایک کافر نہیں مسلمان ہی میرے پاس سے گزرا ہے، صحابی ہیں، تو انہوں نے میری زرہ اتار لی ہے۔ میرے جسم سے جب میرا وصال ہو چکا تھا، میں شہید ہو چکا تھا، میرے جسم سے وہ زرہ اتار کے لے گئے۔ اب ایک صحابی ہے اور ان کو روشنی اللہ نے کتنی دی ہے، جان نکل گئی، مگر ان کو علم اتنا ہے کہ یہ جانتے ہیں کہ گزرنے والے کے دل میں ایمان ہے یا کفر ہے، صرف ظاہر نہیں باطن بھی جانتے ہیں۔ اور اس پر امیر المومنین تصدیق کریں گے حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، فرمایا وہ گزرنے والا مسلمان تھا، اور میں یہ بھی جانتا ہوں چال کے کدھر گیا ہے، میری زرہ رکھی اس نے کہاں ہے۔ خالد بن ولید منزل ہو فی اکسل مسکر، ہماری جو چھونی ہے نا یہاں بنی ہوئی، اس میں آخری خیمہ اس بندے کا ہے، اور اس کے خیمے کے سامنے گھوڑا باندھا ہوا ہے، اور اس کے خیمے کے اندر کونے میں دیگچے کے نیچے میری زرہ پڑی ہوئی ہے۔ تو خالد بن ولید، اسے خواب نہ سمجھنا، کسی کو بھیجو میری زرہ لے آ، اور جب تم مدینہ شریف پہنچو تو امیر المومنین کو بھی میری طرف سے یہ کہنا کہ ثابت یہ کہہ چکے ہیں میں نے فلاں فلاں کا قرض دینا ہے، فلاں فلاں سے میں نے قرض لینا ہے،
جو میں نام بتا رہا ہوں ان سے اتنے پیسے وصول کرو جتنے میں کہتا ہوں، اور جن کے نام بتا رہا ہوں کہ ان کو میں نے دینے ہیں، میری زرا بھی بیچو اور میرا وہ جو قرض حاصل ہو جائے لوگوں سے وہ بھی، میرا قرض جو جن سے میں نے لینا ہے وہ لے کر ان لوگوں کو دو جن کا میں مقروض ہوں۔ اور امیر المومنین سے کہنا یہ ثابت کا خیال نہیں، ثابت کی سچی باتیں ہیں۔ اب دیکھنا، حضرت خالد بن ولید کہنے لگے میں نے کہا کہ کسی کو کیا بھیجنا ہے، بات بڑی عجیب ہے، میں خود جاتا ہوں، جیسے بتایا ہے ویسے، کہتے میں چلتا گیا چلتا گیا، جو انہوں نے محل وقوع لوکیشن بیان کی تھی، میں چلتا گیا، سامنے دیکھا کہ گھوڑا باندھا ہوا، اور اندر داخل ہوا تو دیگچے کے نیچے زیرہ پڑی ہوئی ہے۔ جن کے دربار سے پڑھ کے نکلنے والے شہادت پا کے بھی اتنا جانتے ہوں، وہ محبوب گنبد خضرا میں کیوں نہیں عاشقوں کے گھروں کو جانتے؟ یعنی جو جو باتیں بیان کی ان میں سے ایک بھی جھوٹی نہیں نکلی۔ یعنی ہو سکتا تھا نا کہ حضرت خالد جاتے تو یعنی اب تو وہ تدفین ہو چکی ہے، لوگ کہتے نہیں زرہ جو ہے وہ اس کے ساتھ ان کو دفن کیا گیا، ہو سکتا تھا جاتے تو وہ لوکیشن نہ ہوتی، گھوڑا تو باندھا ہوتا مگر اندر زرہ نہ ہوتی، یا ہوتی تو دیکھتے کہ نیچے نہیں کہیں اور پڑی ہوتی، کہیں کوئی عدم مطابقت ہو جاتی، بات جھوٹی ہوتی، کچھ بھی۔ حضرت خالد بن ولید کہتے ہیں ایک بھی جھوٹ نہیں تھا، بعد از وصال بھی سچے نبی کے غلام سچ بول رہے تھے۔ یہ ان کو پتا کیسے چل گیا کہ کون میرے بدن کو ہاتھ لگا رہا ہے، کون میری زیرہ اتار رہا ہے؟ جو ہاتھ لگا رہا ہے اس کے دل میں ایمان ہے یا کفر ہے؟ اتار کے گیا کس طرف ہے؟ گھر اس کا کہاں ہے؟ گھر کے اندر کیا ہے؟ گھر کے باہر کیا ہے؟ تو پتا چلا یہ رب ذوالجلال سے کوئی بعید نہیں ہے۔ جس وقت اللہ اپنے نور کا جلوہ کسی کو عطا فرما دیتا ہے، وہاں یہ سارے پردے اٹھ جاتے ہیں، زندگی تو زندگی رہی، بعد از وصال بھی اللہ ان کو یہ علوم عطا فرما دیتا ہے۔ یہاں بطور خاص بات، یہ بڑی قابل یاد اور قابل حفظ بات ہے نوٹ کرنے والی، کہ یہ شریعت مطہرہ کا قانون ہے، وصیت ایک اسلامی حق ہے، اور جس نے کوئی وصیت کی ہو وہ وصیت جو ہے نافذ ہوتی ہے پورے ترکے کے تیسرے حصے میں۔ سب سے پہلے تجہیز و تکفین ہے، پھر قرضہ اتارا جائے گا، پھر وصیت، پھر جا کے ورثہ بٹے گا۔ تو وصیتیں وہ ہوتی ہیں جو دنیا میں کوئی کر کے گیا ہو اور اس پہ گواہ موجود ہو۔ بعد از وصال کسی کی وصیت کو نہیں مانا جاتا۔ کہ کوئی کہے مجھے میرے ابا جی خواب میں ملے، انہوں نے کہا ہے کہ مجھے 5,000 روپیہ دے دو، باقی بھائیوں کو کہیں، اور یہ وصیت چیف جسٹس صاحب یا مفتی صاحب کہیں کہ ٹھیک ہے تجھے خواب آیا ہے تو باقی کو کہو ان کس کا حصہ نکالو، اس کے باپ نے کہہ دیا۔ بعد از وصال قانون ہے، کسی کی کوئی وصیت نافذ نہیں ہوتی، مگر حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تاجدار صداقت، امیر المومنین سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس جب یہ وصیت پہنچی کہ حضرت ثابت بن قیس بن شماس کہہ رہے ہیں کہ فلاں فلاں سے میرا قرضہ لو، فلاں فلاں کو میرا قرضہ دو، حضرت صدیق اکبر نے یہ نہیں کہا کہ کوئی گواہ ہو تو پھر میں کروں، کوئی زندہ بولے تو پھر میں کہوں، یہ تو فوت ہو چکے ہیں، فوت ہونے کے بعد خواب خیال ہوتے ہیں، میں کیوں کسی کو لازم کر دوں کتنے پیسے نکالو، اور کیوں میں ان کی جائیداد سے باقی کو دیتا رہوں؟ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو پورے دین کے ماہر ہیں اور سرے فرشتے سارے صحابہ میں، آپ نے فرمایا ثابت بن قیس کی وصیت کو نافذ کیا جائے گا، جن جن کا نام لیا ان سے پیسے لوں گا یہ لینے ہیں، اور جن جن کا نام لیا کہ ان کا میں مقروض ہوں ان کو پیسے دوں گا، اور یہ زرہ بیچ کے حضرت ثابت کا قرض اتاروں گا۔ تو صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صداقت اس بات پہ مہر لگا رہی ہے، ان کا فیصلہ صرف فیصلہ ہی نہیں، ان کا عقیدہ بھی ثابت ہوا، ان کی تائید بھی ثابت ہوئی کہ وہ اور ہیں جہاں مر کے مر جاتے ہیں، اگر محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی نسبت حاصل ہے تو ایسا بھی ہو سکتا ہے ایک بندہ اگرچہ بدن تلواروں سے چھلنی ہو چکا ہو، روح نکل چکی ہو، پھر بھی اس قدر آیات کا وصف اس میں موجود ہوتا ہے، اور وہ جو بات زندوں کو بھیج دے اس بات کا حضرت صدیق اکبر بھی اعتبار کر لیتے ہیں۔ ہر کسی کے لیے نہیں، لیکن یہ امیر المومنین حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت ثابت بن قیس بن شماس رضی اللہ تعالیٰ عنہ والی بات پوری شریعت مطہرہ میں ساری صدیوں میں اس کی اور کوئی مثال نہیں۔ حضرت ثابت بن قیس بن شماس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بعد از وصال
جو ان کا خواب تھا جو حضرت خالد بن ولید کو آیا، اس خواب پر بھی فیصلے ہو گئے، اور احکام جو مالی احکام ہے حقوق العباد کے لحاظ سے، اس پہ حضرت عمر صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ نے یہ فیصلہ کر کے اس بات کو ثابت کیا کہ اللہ کی قدرت سے کوئی بعید نہیں ہے کہ وہ ایک ولی کو اتنا مقام دے دے کہ بعد از وصال اس کا احساس اتنا تیز ہو، یہ بھی دیکھے میرے پاس کون آیا، یہ بھی دیکھے دور کون چلا گیا ہے، اس کے ظاہر کو بھی دیکھے، اس کے باطن کو بھی دیکھے، تو یہ اللہ کی دی ہوئی شان ہے جو اپنے خاص بندوں کو عطا فرما دیتا ہے۔ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت ثابت بن قیس بن شماس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس حیثیت کا اعتراف کیا، اور یہ ہے وہ جنگ یمامہ جس میں صحابہ کرام علیہ رضوان نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد بھی حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قیادت میں اتنا بھرپور جہاد کیا۔ آج ہم سے یہ تقاضا ہے اسی عشق کو سلامت رکھیں اور اسی نہج پہ چلتے جائیں۔ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پورے دین پہ ہی پہرا دیا، تحفظ نموس رسالت، شریعت مطہرہ کے قوانین، زکوٰۃ کی چھٹی مانگنے والوں کو ان کا حشر کیا، اور اس طرح شریعت مطہرہ کے سارے شعبہ جات پر پابندی کی۔ حضرت اسامہ بن زید نے صرف ایک ہفتے کی چھٹی مانگی تھی کہ پھر ہم چلے جائیں گے شام کو، صرف ہفتہ ٹھہر لینے دو، اور وہ بھی اس لیے تاکہ جو مدینہ شریف پہ حملہ کرے تو ہم اس کا جواب دیں۔ تو حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا تھا، میں کون ہوتا ہوں کہ نبی علیہ السلام کے حکم پر اپنے حکم کو مقدم کروں، جب محبوب نے فرمایا ہے کہ انفذوا جیش اسامہ، تھا کہ لشکر اسامہ کو بھیج دو، فرما میری بوٹیاں بھی ہو جائیں میں تمہیں بھیج کے چھوڑوں گا، یہ حکم تھا ان کا اور یہ فیصلہ تھا۔ یہ مسلمان حکمرانوں کے لیے ایک چارٹر تھا حکومت کرنے کا، کہ سارے دین میں سے صرف ایک بات تھی، ایک ہفتہ معطل کیا جائے، اس کو ملتوی کیا جائے، پر میں ہفتہ بھی دن بھی ملتوی نہیں کروں گا، نبی علیہ السلام کا فرمان۔ اور آج اس شریعت کے آدھے حصے کو معطل کر دیا گیا، صدیوں سے اسلام کا معاملاتی نظام بند ہے، اور اب اس وقت جو کچھ ظلم ہو رہا ہے، یعنی وہ شریعت مطہرہ کے قطعی فیصلے، قصاص کے احکام جو قرآن نے بیان کیے، ان کا معاملہ ہے، کسی دوسرے کو یہ جائز ہی نہیں ہے، وہ قصاص کی سزا جب کسی کو دی جا چکی ہو، موت کی سزا ہو چکی ہو، اور اس کو سزائے موت کو بدل کر اس کو عمر قید بنایا جائے، دن بدن یعنی جتنا بھی بگاڑ آ رہا ہمارے ملک کے اندر، ہر بات والا یہ کوشش کرتا ہے کہ وہ بے دینی میں پہلے سے آگے چند قدم نکل جائے، پہلے بے دین نے اپنے وقت میں بے دینی پھیلائی، اور اب بعد میں آنے والے مزید بے دینی اور بے لگامی شریعت مطہرہ کے لحاظ عام کر رہے ہیں۔ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یاد میں آج یہ خطاب سننے والوں اور ان کے یوم وصال کے لحاظ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خراج تحسین پیش کرنے کا یہ طریقہ ہے کہ جو انہوں نے نظریہ پیش کیا تھا، آج اس نظریے کا اظہار کیا جائے اور اعلان کیا جائے کہ وہاں پر تو ایک دن بھی معطل تو کیا ملتوی بھی نہیں کیا، کہ جب نبی علیہ السلام فرما کے گئے ہیں میں اپنا آرڈر، اس آرڈر کو ملتوی کر کے نہیں ریڈ کر سکتا۔ صدیق اکبر اگر نہ کر سکتے ہو تو آج کے یہ لوگ، ان کی ویلیو کیا ہے، کس کھیت کی مولی ہے کہ شریعت مطہرہ کہے کہ یہ قتل کے برابر مقابلے میں قتل ہے اور قصاص ضروری ہے اور قصاص طے شدہ ہے، اور پھر کہا جائے کہ ہم اس کو تبدیل کرتے ہیں ہزاروں لوگوں کے لحاظ سے، یہ شریعت مطہرہ کے ساتھ ایک مذاق ہے اور حدود اسلامیہ کو پامال کرنے کی بات ہے، اس میں اپنی بھرپور آواز بلند کرنی چاہیے۔ اور پھر ان دنوں میں سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عظمت کو بیان کرتے ہوئے، ہم جس وقت ان کی حیثیت کو پچھلے جمعہ روحانی مراتب میں بیان کر چکے ہیں کہ اللہ نے ان کو علی الاطلاق خلیفہ بلا فصل بنایا تھا، وہ صرف انتظامی خلیفہ نہیں تھے، وہ روحانی خلیفہ بھی تھے اور مطلقاً خلیفہ تھے۔ تو ایک وہ طبقہ کہ جو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شان سے بڑھا رہا ہے، جو شان اللہ نے دی ہے اس سے زیادہ اپنی طرف سے دینا چاہتے ہیں، معاذ اللہ حضرت علی کی توہین کرتے ہوئے کہ رب نے تو اتنا نہیں نوازا، ہم خود ان کو ہائی لائٹ کرتے ہیں، وہ بھی گستاخ ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا۔ اور یہ محبوب علیہ السلام کا فرمان تھا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھ کر، فرما تم میں ایک بات حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ہے، پوچھا وہ کون سی، فرما حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں دو طبقے تباہ ہو گئے، کون سے، فرما ایک محبت میں تباہ ہو گیا، دوسرے دشمنی میں تباہ ہو گیا، فرما اب غزت ہو یہود، یہودیوں نے ان سے اتنا بغض رکھا، حتی بہاتو امہو، یہاں تک حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ پر بھی معاذ اللہ الزام لگا دیا،
وہ پاک دامن حضرت مریم علیہ السلام، یہودیوں نے معاذ اللہ الزام لگا دیا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا فلاں والد ہے، یہ دشمنی میں آگے گزر گئے. اور دوسری طرف عیسائی کیا تھے، انہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ بنا لیا. تو نبی علیہ السلام نے فرمایا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں دو طبقے تباہ ہو گئے، جو محبت میں غلو کر گئے انہوں نے وہ کچھ کہا جو رب نے نہیں بنایا ہوا تھا، اور جو دشمنی میں غلو کر گئے انہوں نے جو حقیقی شانتی وہ بھی ماننے سے انکار کر دیا. فرمایا اے علی، میں غیب کی خبروں میں سے خبر دے رہا ہوں، تمہارے بارے میں بھی دو طبقے گمراہ ہو جائیں گے، ہلاک ہو جائیں گے. ایک وہ طبقہ جو تمہاری وہ شان بیان کرے گا جو رب نے تمہیں نہیں دی، اور دوسرا وہ طبقہ جو وہ بھی بیان نہیں کرے گا جو رب نے تمہیں عطا فرمائی ہے. اس وقت داکٹر اسرار کا جو معاملہ ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات کے لحاظ، یہ دائیں بائیں وہ طبقے ہیں. شریعت مطہرہ میں حدیث صحیح میں جو نبی علیہ السلام نے بیان کیا تھا، ایک طرف وہ طبقہ ہے جو کہتا ہے وہی آپ پر آنی تھی، بھول کے فرشتہ کہیں اور چلا گیا تھا، اور دوسری طرف وہ طبقہ ہے جو تاجدار حل عطا شیر خدا مشکل کشا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جو مراتب ہیں وہ ماننے کو تیار نہیں ہے، اور ان کی جو خلافت ہے اس میں عیب نکالتا ہے، تنقیدیں کرتا ہے. یہ اہل سنت و جماعت ہیں جن کو صراط مستقیم رب نے عطا فرمایا ہے، نہ دائیں کی طرف نہ بائیں کی طرف، نہ تشیع کی طرف نہ خروج کی طرف، یہ درمیانی راستے کو اہل سنت کے ساتھ تعبیر کیا جاتا ہے. جو شان رب نے دی ہے وہ نہ بیان کرے تو ہمیں سرور نہیں آتا، اور جو شان رب نے نہیں دی وہ بیان کرے تو ہمیں لذت نہیں آتی. ہمیں یہ انداز رب ذوالجلال نے عطا فرمایا ہے کہ جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے تمہارے بارے میں وہ راہ راست بھی ہوگا جو شان ہم نے دی ہیں، ان کا دل کھول کے بیان کرتا ہے اور اس سے چہرے پہ نکھار آتا ہے، لذت محسوس ہوتی ہے. اور جو تمہیں شانیں نہیں دی گئی ان کا اقرار نہیں کرتا، ان کا رد کرتا ہے، ان کا انکار کرتا ہے. تو یہ معاملہ ہے. آج اس کے لحاظ سے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے معاملے پر دو طبقے اسی حدیث کی روشنی میں اپنے اصل سے یعنی اسلام کی جو بیس ہے اس سے ہٹ چکے اور دائیں بائیں کی باتیں کرنے لگے. اس مقام پر بھی حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تعلیمات کا حصہ ہے کہ وہ شان جو اللہ تعالیٰ نے عطا کی ان عظیم نفوس کو، اس کو ماننے میں بخل کرنا یہ بھی منافقت ہے، اور جو نہیں عطا کی اس کے بارے میں گھڑ گھڑ کے بیان کرنا اس کا بھی اسلام کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. رب ذوالجلال نے اہل سنت کو کھلے سینے عطا فرمائے کہ ہر ایک کی شان بیان کرنے میں، سننے میں، سنانے میں رب ذوالجلال نے چہروں کا نکھار بھی عطا فرمایا ہے، دل کا قرار بھی عطا فرمایا ہے. میری دعا ہے رب ذوالجلال ہمیں اس راہ راست پہ قائم رکھے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.